अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे PCOS के बारे में। ये दूसरा पार्ट है इल्सी के बीजों के मुतल्लिक़। ये जो दूसरा पार्ट है ये मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। पहला जो है वो पार्ट 1 था जिसमें ख़वातीन के मेंसेस के बारे में बताया गया है कि उनकी मेंसेस जो हैं, जो पीरियड्स हैं, वो इर्रेगुलर क्यों हो जाते हैं और अलसी के बीजों से वो कैसे ठीक हो सकते हैं। वो पार्ट 1 था। अब उसी सिलसिले का ये पार्ट 2 है। इसमें आपको बताएंगे कि अलसी के बीजों से PCOS को कैसे ठीक कर सकते हैं। PCOS की जो बीमारी है ये पूरी दुनिया में 15% ये है, बहुत तेज़ी के साथ ये फैली है ख़वातीन में, और पाकिस्तान में इसकी शरह 15% से भी कहीं ज़्यादा है। मतलब कि बहुत ज़्यादा जो बीमारी है ये ख़वातीन में पैदा हो रही है, PCOS। अब सवाल ये पैदा होता है कि PCOS किसको कहते हैं। PCOS एक मुखफ़फ़ है बीमारी का, जो नाम है पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम। ये ओवरी में बीमारी होती है, बच्चेदानी में बीमारी होती है, और इसकी वजह से औरतों को बहुत से मसाइल पैदा हो जाते हैं। तो आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ कि PCOS की वजह से कौन से मसाइल पैदा होते हैं, कौन सी बीमारियाँ जो है वो लाक होती हैं, और ये क्यों PCOS का मसला बनता है। तो नाज़रीन, आज जो है अलसी के बीजों से मैं आपको बताऊंगा। इसमें भी 2 चीज़ें हैं जिनके इस्तेमाल से आप, अगर ख़वातीन को जो PCOS का मसला है, ख़वातीन में मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम है, ये अलसी के बीजों से कैसे ठीक कर सकते हैं। बिल्कुल आसान सा नुस्खा है, सिर्फ एक ही चीज़ है, बल्कि 2 चीज़ें हैं। इनके इस्तेमाल से आप ख़वातीन को अगर इस्तेमाल करेंगे, उनमें अगर मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम है, हार्मोन्स प्रॉब्लम है, या हमल नहीं हो रहा, या और जो मसाइल हैं, कमर में दर्द रहता है, या पीरियड्स आते हैं तो बहुत शदीद दर्द होता है, उसके लिए अलसी के बीजों का इस्तेमाल मैं आपको बता रहा हूँ। पार्ट 1 आप ऑलरेडी मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ। ये दूसरा पार्ट है, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि अलसी के बीजों से PCOS जो बीमारी है इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे इससे जान छुड़ा सकते हैं। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ PCOS क्या चीज़ है। PCOS, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, PCOS जो है ये पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम है। ये ख़वातीन की ओवरी में बीमारी होती है, और इसकी वजह से क्या होता है, जो ख़वातीन है वो जो मेल हार्मोन्स है, जो प्रोटेस्टेस्टेरोन है, ये ज़्यादा पैदा करती हैं। इसकी वजह से फिर क्या होता है, उनको माहवारी कम आती है। माहवारी कम आने की वजह से जो है फिर उनमें मोटापा पैदा होना शुरू हो जाता है, उनका वजन बढ़ना शुरू हो जाता है। PCOS एक ऐसी बीमारी है, एक ऐसी हालत है जो कि औरत में हार्मोन्स को मुतासर करती है। हार्मोन्स जब मुतासर हो जाते हैं फिर औरत जो है वो औरत नहीं रहती, उसमें जो है रद्द बदल आना शुरू हो जाता है। जो ख़वातीन की ओवरी में जो नॉर्मल हार्मोन्स जो पैदा हो रहे होते हैं, ये उससे बढ़कर हार्मोन जो है वो ज़्यादा पैदा करने लग जाती है औरत जो है, जिसकी वजह से माहवारी जो है वो रुक जाती है। ये हार्मोन्स का अदम तवाज़ुन होना जो है ये औरत को हामला नहीं होने देता। जब औरत हामला नहीं होगी, औरत बच्चा पैदा नहीं करेगी, तो फिर उसके लिए मसाइल तो जन्म ले जाते हैं। दूसरी बात यह है कि ये बीमारी जो है इतनी ज़्यादा तेज़ी के साथ फैली है कि 10 साल की बच्ची से लेके 50-60 साल की उम्र तक जो है ख़वातीन में ये बीमारी पैदा हो रही है। जैसा कि आपको पहले भी मैंने बताया है कि पूरी दुनिया में जो है ये 15% बीमारी है, और पाकिस्तान में इससे भी कहीं ज़्यादा ये बीमारी फैल रही है। तो ये क्यों पैदा होती है, अब मैं इसकी अलामत आपको बताता हूँ कि इसकी क्या अलामत होगी। अगर आपको ऐसी ख़वातीन जिनमें हमल का प्रॉब्लम है, हमल नहीं हो रहा, या गिर जाता है, या पीरियड्स प्रॉब्लम है, तो उनको ये अलामत अगर ज़ाहिर हो रही हैं तो इसका मतलब है उसको PCOS का मसला है। और अगर उनको वाकई PCOS का मसला है तो उनको ये नुस्खा बनाकर आप इस्तेमाल कराएंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह के फज़ल करम से उनका PCOS का मसला ठीक हो जाएगा, PCOS की बीमारी ठीक हो जाएगी, पीरियड्स रेगुलर हो जाएंगे, और जो इंशाल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो हमल भी करार पा जाएगा। इसकी सबसे जो पहली अलामत है वो यही है कि बच्चे जो औरत है, ये बच्चेदानी में जो उसका हार्मोन्स जो नॉर्मल पैदा हो रहा होता है, जो फीमेल हार्मोन होता है जो नॉर्मली पैदा हो रहा होता है, वो ये ज़्यादा पैदा करता है। PCOS की बीमारी में औरत जो है वो बच्चेदानी में हार्मोन जो है वो ज़्यादा, एक मामूल से ज़्यादा पैदा करने लग जाती है, जिसकी वजह से जो है माहवारी रुक जाती है। माहवारी रुकने का मतलब ये नहीं होता है कि सोजिश हो गई है या ब्लॉकेज हो गई है, ये हो गया है, वो हो गया है। तो PCOS की वजह से भी जो है माहवारी रुक सकती है। उसके अलावा ऐसी ख़वातीन का वज़न बढ़ना शुरू हो जाएगा,
چہرے پہ بال نکلنا شروع ہو جائیں گے، بلکہ پورے جسم پہ بال نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، خاص طور پر اپر لپس پہ بال نکلیں گے، اور جو بریک جو بھورے بال ہوتے ہیں وہ پورے چہرے پہ داڑھی پہ بھی نکل سکتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی عورت کو جو ہے پی سی ایس کا مسئلہ بن چکا ہے۔ اس کے علاوہ بانجھ پن کا مسئلہ ہو جاتا ہے، شوگر اگر ہو گیا تو بھی آپ کو پی سی ایس کی وجہ سے شوگر ہو سکتی ہے، ہارمونز کی تبدیلیاں جو ہیں یہ شروع ہو جاتی ہیں، اور ہارمونز کی تبدیلی کی وجہ سے جنسی تبدیلیاں بھی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ مطلب اس کے جو خصائص ہیں وہ، چونکہ عورت جو ہے ٹیسٹوسٹیرون پیدا کر رہی ہوتی ہے، اس کے جسم میں ٹیسٹوسٹیرون کی جو مقدار ہے وہ بڑھ رہی ہوتی ہے، اس لیے اس کی عادات و خصلات جو ہیں وہ مردانہ شروع ہو جائیں گی، اس کی سوچ مردانہ ہوگی، اس کی حرکات مردانہ ہوگی، اس کا اٹھنا بیٹھنا وہ مردانہ ہوگا، تو مطلب اس میں کچھ مردانہ خصائص پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ عورت جو ہوتی ہے یہ صنف نازک ہوتی ہے، اور صنف نازک اور چیز ہے، مرد جو ہے یہ اور چیز ہے، تو ان میں کافی تبدیلی اللہ پاک نے رکھی ہوئی ہے۔ زمین و آسمان کا فرق جو ہے اس سے بھی زیادہ فرق ہے ایک مرد میں اور ایک عورت میں۔ جب ایک عورت مردانہ خصائص جو لینا شروع کر دیتی ہے تو پھر اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کی اووری میں جو ہارمونز ہیں وہ بہت زیادہ پیدا ہو رہے ہیں، اور ٹیسٹوسٹیرون جو ہے وہ بہت زیادہ پیدا ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے عورت میں جو ہے وہ مردانہ خصائص جو ہے وہ آنا شروع ہو گئے۔ اب اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کچھ وجوہات میں نے آپ کو بتا دی ہیں، ہارمونز کی تبدیلی وغیرہ ہوتی ہے، تو اس کے علاوہ جنک فوڈ کا زیادہ استعمال کرنا، گوشت زیادہ استعمال کرنا، انڈا زیادہ استعمال کرنا، بازاری چیزیں، تلی چیزیں، غیر معیاری تیل میں تلی چیزیں جو ہے وہ برگر شوارما وغیرہ یہ چیزیں زیادہ استعمال کرنا، تو ان کی وجہ سے بھی یہ پی سی ایس کا مسئلہ بن جاتا ہے۔ فاسٹ فوڈ کا زیادہ استعمال کرنا، بیکری آئٹم زیادہ استعمال کرنا، کولڈ ڈرنکس کا استعمال کرنا، تو ایسی خواتین کو ان سے پرہیز کرنا چاہیے۔ نارمل غذا استعمال کرنی چاہیے، سبزیاں زیادہ استعمال کرنی چاہیے، فروٹ زیادہ استعمال کرنا چاہیے، اور سالن میں شوربے والا سالن جو ہے یہ استعمال لازمی کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہلکی پھلکی ورزش کریں، ہلکی پھلکی واک کریں، کچھ ڈائٹ جو ہے ڈائٹ پلان پہ عمل کریں تاکہ آپ کا وزن کم ہونا شروع ہو جائے۔ اگر ماہواری ارریگولر ہو گئی ہے تو اس کے لیے آپ جو پچھلا پارٹ ہے، جو پارٹ 1 ہے وہ بتایا، وہ نسخہ بنا کے استعمال کریں انشاءاللہ۔ کچھ دن وہ نسخہ بنا کے استعمال کریں، کچھ دن پی سی ایس والا نسخہ بنا کے استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک صاحب اولاد بنائے گا۔ تو میں آپ کو بہت ہی زبردست نسخہ بتانے والا ہوں، مگر اس سے پہلے میں آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، ہمارا چینل لائک شیئر ضرور کر دیں، ہمارے جو نئے دوست ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں، اور ساتھ میں بیل آئکن سے آل نوٹیفکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کی نوٹیفکیشن آپ کو مل جائے گی۔ اور آپ نے ہمارے چینل کا وزٹ بھی ضرور کرنا ہے، ہمارے چینل کا وزٹ کریں گے آپ کو ہمارے چینل پر ہر مرض کی ویڈیو مل جائے گی، بچوں کے امراض ہیں، زنانہ مردانہ پوشیدہ امراض ہیں، یا بزرگوں کے امراض ہیں، الحمدللہ ہر مرض کی ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے۔ آپ کو، آپ کے کسی دوست، احباب، رشتہ دار کو، کسی کو بھی کوئی بھی مسئلہ ہے، کوئی بھی بیماری ہے تو ہمارے چینل کا وزٹ ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو آپ کے مطلوبہ مرض کی ویڈیو ہمارے چینل پر ضرور مل جائے گی۔ تو ناظرین اس کی طرف چلتے ہیں، اس کے انتظار نوٹ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، السی کا جو بیج ہوتے ہیں، السی کے بیج، ان کا آپ نے پاؤڈر لے لینا، ایک پاؤڈر چمچ لینا ہے آپ نے السی کے بیجوں کا پاؤڈر بنا کر، اور 1 گلاس آپ نے سادہ پانی لینا ہے، عام جو سادہ پانی ہوتا ہے یہ آپ نے لے لینا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، 1 گلاس جو پانی ہے اس میں آپ نے السی کے بیجوں کو شامل کرنا ہے، جو اس کا پاؤڈر ہوتا ہے، اچھی طرح سے آپ نے اس کو مکس کرنا ہے، اور یہ آپ نے پی لینا۔ روزانہ 1 بار آپ نے استعمال کرنا ہے، اور یہ مسلسل نسخہ آپ نے صرف 2 ماہ استعمال کرنا ہے۔ 2 ماہ کے استعمال سے اگر آپ کو پی سی ایس کی بیماری سے آپ کی جان چھوٹ جاتی ہے تو اس سے سستا ترین نسخہ آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گا۔ صرف ایک ہی چیز ہے، باقی تو آپ ویسے بھی استعمال کرتے رہتے ہیں، یہ صرف السی کے بیجوں کا پاؤڈر بنا کر 1 چمچ آپ نے کیا کرنا ہے، پانی میں حل کر کے 1 گلاس پانی میں حل کر کے اپنے روزانہ 1 بار پینا ہے۔ 2 ماہ مسلسل استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے پیریڈ بھی ریگولر ہو جائیں گے، کمر میں درد بھی نہیں رہے گا، پیریڈز کا جو درد ہوتا ہے وہ بھی نہیں رہے گا، پی سی ایس کا مسئلہ وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا، ہارمونز بھی ٹھیک ہو جائیں گے، اور انشاءاللہ اللہ پاک اگر آپ شادی شدہ ہیں تو آپ کو اللہ پاک صاحب اولاد بھی بنا دے گا۔ بہت ہی زبردست آزمودہ نسخہ ہے، یہ بنا کے استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔